फान साहब ये ज़रा बताइएगा कुर्तबा सिटी कितने रकबे पे है ये सर? ये कुर्तबा सिटी जो आप सामने देख रहे हैं जी, हाँ जी। मैं भी आपको उसका ज़रा सारा व्यू बताता हूँ। ये टोटल इसका एरिया तो कोई 18,000 कनाल के ऊपर एरिया है, अच्छा जी। जिसमें से भी हम डेवलपमेंट कर रहे हैं कोई 8,500 कनाल के एरिया के ऊपर। जी। अगर आप इधर राइट साइड पे देखें तो वो आपको दूर करके ना एक बाउंड्री वाल नज़र आ रही है। इस बाउंड्री वाल से लेकर और उसके बाद ये बाउंड्री वाल यहाँ पर नज़दीक आती है, तो उसके बाद दोबारा पीछे जाती है और वो दूर जो आपको लाइनें नज़र आती है ना, सड़कें बन रही हैं, कच्ची सड़कें भी निकली हैं। ये उसके पीछे से बाउंड्री शुरू होती है, फिर वहाँ से पीछे जाते जाते और ये आखिर तक वहाँ पे जो आप सामने आबादी थोड़ी सी देख रहे हैं, ये ब्लॉक डी है, उसके बाद ब्लॉक सी है, उसके बाद ब्लॉक बी है, फिर उसके बाद ब्लॉक ए है। फिर ये उसके बाद आप मजीद लेफ्ट पे चले जाएँ तो वो दूर जाता है, हद निगाह भी है ना, मौसम क्लियर नहीं है, लेकिन वो आखिरी सिरा भी जो है ना वो हमारा आगे ब्लॉक क्यू और एक्स और इस तरह के जो ब्लॉक्स है वहाँ पर आ जाते हैं। इस तरीके से अगर आप लेफ़्ट पे आते जाएँ तो ये लेफ़्ट पे आके यहाँ पर नज़र आएगी कि ये पानी की टंकी यहाँ पर बनी हुई है। इससे आप थोड़ा सा मज़ीद आप लेफ़्ट पे निकल जाए आगे तो आगे दरियाए सिल है, तो दरियाए सिल तक जो है वो सारी ज़मीन यहाँ पर फैली हुई है। कोई 18,000 कनाल का टोटल जो है वो एरिया है, जिसको भी हम इस पर ओनरशिप इस पर हमारी है, जिसमें सारा परचेज़ कर चुके हैं मदीनतुल इल्म ने। और ये कुर्तबा सिटी सारे इस पर बनेगा। इसमें भी एक ब्लॉक के अंदर डेवलपमेंट खासी हो चुकी है और यहाँ पर अभी इस टाइम पे एक मस्जिद बन गई है, कमर्शियल प्लाजा यहाँ पर बन गया है, उसमें दुकानें शुरू हो चुकी हैं। वहाँ पर कोई 60 के करीब घर बन चुके हैं, लोग वहाँ पर अभी रिहाइश अख्तियार किए हुए हैं। इसी तरीके से अभी यहाँ पर हम जो बहुत ज़्यादा इसमें चीज़ें कर रहे हैं अभी, तो इसके जो बिल्कुल कोर का सबसे बड़े प्रोजेक्ट्स के अंदर हैं वो इसमें यूनिवर्सिटी के जगह हमने छोड़ी हुई है। वो कुर्तबा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी है जो 872 कनाल पर बननी है। इस तरीके से पाकिस्तान की 5 बड़ी मसाजिद में शुमार होगी। यहाँ पे जो बनने जा रही है जामे मस्जिद कुर्तबा, वो कुछ 200 कनाल के एरिया हमने उसके मखसूस किया हुआ है। इसी तरीके से उसके साथ में एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट और हमने अभी यहाँ पर उसको इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं इंशाल्लाह। और खिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान के साथ हमारा उसका एग्रीमेंट जो है वो फाइनल हो चुका है और उस एग्रीमेंट की बुनियाद के ऊपर यहाँ पर खिदमत कुर्तबा मेडिकल सिटी वो यहाँ पर इंशाल्लाह बनाने जा रहे हैं। ये कोई 250 कनाल का रकबा हमने महसूस किया है, जो एक पाकिस्तान की अल खिदमत फाउंडेशन की पाकिस्तान की सबसे बड़ी हॉस्पिटल यहाँ पर इंशाल्लाह बनने जा रही है। इसके अंदर ना सिर्फ ये कि एक जदीद तरीन सहूलियात और इलाज मुआवजे की यहाँ पर सारी फैसिलिटीज़ होंगी, बल्कि ये टीचिंग हॉस्पिटल होगी और जो कुर्तबा यूनिवर्सिटी है वो बेसिकली इसका एजुकेशन का जो साइड है तो वहाँ पर उसको हम सारा कैटर करेंगे। तो ये वो चीज़ें हैं कि जो इस पूरे प्रोजेक्ट को पूरे बाकी जितनी भी सोसाइटीज़ और हाउसिंग स्कीम्स और पिंडी इस्लामाबाद बल्कि पूरे मुल्क के अंदर उसको मुमताज़ करती हैं कि ये प्रोजेक्ट सिर्फ एक रिहायशी प्रोजेक्ट या कमर्शियल प्रोजेक्ट उस तरह से नहीं है, बल्कि एक विजन और मिशन के साथ इस प्रोजेक्ट की बुनियाद रखी गई थी और उस पर हम काम कर रहे हैं कि इसको एक इल्मी शहर बनाएं, इसको एक मॉडल सिटी बनाएं जिसके अंदर सहूलियात पर ज़्यादा तवज्जो दी गई है और रिहायशी यूनिट्स के ऊपर या कमर्शियल यूनिट्स पे कम तवज्जो दी गई है। यानी कि जो लैंड एलोकेशन है तकरीबन 50% एरिया जो है वो जा रहा है सिर्फ़ और सिर्फ इसकी सड़कों में, इसके पार्क्स में, इसके ग्रीन बेल्ट्स में, यूनिवर्सिटीज़ में, मसाजिद के लिए, इसी तरीके से स्कूल्स और कॉलेज वगैरह का पूरा सेटअप है, हॉस्पिटल्स वगैरह हैं, मेडिकल सेंटर्स वगैरह कायम किए जाएंगे इंशाल्लाह। सिर्फ 50% एरिया के ऊपर हमने इसकी प्लॉटिंग की है और बहुत लिमिटेड प्लॉट्स यहाँ पर हैं। बहुत अच्छी इसकी सारी की सारी मास्टर प्लानिंग और टाउन प्लानिंग की गई है जी। यहाँ पर हमारे पास सिर्फ सड़कों की इजाज़त लें तो यहाँ पर हमारे पास सबसे छोटी सड़क जो है वो 40 फुट चौड़ाई पर मुश्तमिल है। फिर 60 फुट की सड़कें बेबहा, इसके अंदर ज़्यादातर वो हैं, 80 फुट की सड़कें हैं, 200 फुट की हैं, 300 फुट की मेन शाहरा है। और ये है भी उसकी अगर लोकेशन देखें तो आइडियल लोकेशन है कि इस्लामाबाद एयरपोर्ट से अगर आप बाहर निकलें तो आप 20 मिनट के अंदर यहाँ पर पहुँच जाएंगे। चक्री इंटरचेंज से जैसे एग्जिट करें इसके साथ ही आप 0 किलोमीटर पर कुर्तबा सिटी है, साथ ही हमारी अपनी एक्सेस रोड जो वो शुरू हो जाती है, यानी कुर्तबा वहीं से शुरू हो जाता है। तो ये सारा प्रोजेक्ट है जी और बहुत बेहतरीन इसकी आबो हवा, बहुत बेहतरीन इसका सारे का सारा जो है वो जो टोपोग्राफी है बहुत खूबसूरत और शानदार है। अरफान साहब टोटल प्लाट कितने हैं, कितने बिक चुके हैं, कितने इस वक्त आपके पास मौजूद हैं अगर कोई यहाँ पे आकर रहायश रखना चाहे? इस टाइम पे जो हम इसमें डेवलपमेंट वगैरह जहाँ पर कर रहे हैं जी वो कोई 8,500 कनाल के करीब एरिया है और उसमें इस टाइम पर तकरीबन कोई 5,500 जो है वो घर हैं। उसमें 4,500 से ज़्यादा सेल हो चुके हैं, सिर्फ कोई 800-900 के करीब प्लाट्स यहाँ पर सिर्फ बाकी बचे हैं। इसके अलावा जो मजीद के एक्सटेंशन हम कर रहे हैं तो उस एक्सटेंशन के अंदर कोई 12,000 प्लाट्स इंशाल्लाह मजीद आ रहे हैं, वो हम करीब उसको भी लॉन्च करेंगे। लेकिन इस टाइम पे जो हम सेल कर रहे हैं, जो हम डेवलपमेंट जो सारा काम कर रहे हैं उसी फेज़ 1 के अंदर जिसको हम कहते हैं 8,500 कनाल का एरिया, उसी पे सारा काम शाम चल रही है, वहीं पर सिर्फ थोड़े से भी प्लाट्स बाकी हैं। अरफान साहब आपकी कुर्तबा सिटी और मोटरवे की उम्र बराबर है, लेकिन आपके इर्द गिर्द कितनी सोसाइटियाँ जो है आबाद हो गई, लेकिन आपकी कुर्तबा सिटी जो है उस तरीके से आबाद नहीं है।
اگرچہ اس بات کو لوگ بھی تسلیم کرتے ہیں کہ آپ کی قرطبہ سٹی پہ کوئی سکینڈل نہیں آیا, کسی نے کبھی یہاں پہ آ کے RDA نے یا کسی اور سرکاری ادارے نے آ کے اپنی کرینیں نہیں چلائیں, لیکن آباد کاری کیوں نہیں ہوئی جلدی سے؟ دیکھیں جی, ہمارا المیہ یہ ہے اس پورے ملک کے اندر جتنے بھی ہاؤسنگ اسکیم کے خاص طور پر تعلق رکھنے والے اور اس طرح کے افراد سارے جو ہیں, ان کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ جو چیز ہم نے ٹیپ ٹاپ اور زیادہ چیزیں دیکھتے ہیں اسی پہ وہ بڑے خوش اور مطمئن ہو جاتے ہوتے ہیں, لیکن جس بنیاد پر وہ عمارتیں کھڑی ہوتی ہیں وہ بنیاد بڑی کمزور ہوتی ہے, اور اس بنیاد سمجھ لے کہ خون سے رنگین بھی ہوتی ہے. یہ آپ کے علم میں ایسی طرح ہیں کہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز بڑی ہیں ان کے اوپر کس طرح سے کرپشن کے کیسز لگے ہیں, کس طریقے سے قبضے کے اوپر چیزیں لگی ہیں. دیکھیں, ہمارا جیسے میں نے شروع میں کہا المیہ یہ ہے کہ جگت واک اس طرح کے روٹس کو اختیار نہیں کرتے, آپ سپیڈ نہیں پکڑ سکتے, اور اگر آپ سیدھے راستے پہ چلنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس میں کوئی 50,000 قسم کی رکاوٹیں ساتھ میں آ جاتی ہیں. یہ سب سے بڑا اس کے اندر مسئلہ جو ہے وہ TMA کے ذریعے سے NOC کے حصول میں تھا. پروجیکٹ جب لانچ ہوا اس وقت بالکل اس پوزیشن میں 2 سال میں آ گئے تھے, اس کی ساری ڈیولپمنٹ مکمل ہونی تھی, ہر چیز ہمارے پاس ریڈی تھی, اس کی ٹاؤن پلاننگ ہو چکی تھی, اس کے لیے فنڈز اویلیبل تھے, سارے معاملات تھے, لیکن بعض وجوہات کی بنیاد پر اس کو بالکل ایسا کر دیا گیا کہ ہمیں کم از کم بھی 10 سال اس کے اوپر رگڑا لگا. NOC جب تک ہمیں نہیں ملا ہم اس وقت ڈیولپمنٹ نہیں کر سکتے. اس دوران میں پرائسز جو تھی, جو کنسٹرکشن کی کاسٹ ہوئی تھی وہ بہت زیادہ انکریز کر گئی. جب یہ معاملہ ہوا تو پھر اس کے بعد پروجیکٹ کو مکمل کرنا وقت کے اوپر تھوڑا سا مشکل ہو گیا. ابھی بھی لیکن چیزیں یہ ہیں کہ الحمدللہ ساری چیزیں اس کی سیٹل ہو چکی ہیں اور معاملات اس کے بالکل سارے اب ٹھیک ہو چکے ہیں. اب یہ اتنے بڑے پروجیکٹ کے اندر اتنی بڑی زمین کسی ایک سوسائٹی میں جو آس پاس میں ساری واقع ہیں, اگر آپ اس میں دیکھ لیں کہیں پر بھی کسی کے پاس اتنی زمین کمپیکٹ اس طرح سے نہیں ہے, اور ایسا بھی نہیں ہے کہ کہیں پر جو ہے نا وہ کسی کے پاس کوئی معاملات ہوں. یعنی کہ ہر طرح کے اسکینڈلز ہوتے ہیں. لوگ یہ کرتے ہیں کہ فائلیں اگر 1000 پلاٹ ہیں تو لاکھ فائلیں بھیج دیتے ہیں کم قیمت کے اوپر, پھر بعد میں لوگ جو ان کو بھگتتے رہتے ہیں, ان کو کینسلیشن ہوتی ہے, ساری چیزیں ہوتی ہیں. ہمارے پاس نہ کبھی فائل کا کاروبار ہوا اور نہ کبھی آئندہ یہاں پر فائل کا کاروبار ہونا ہے. یہاں پر جو ہے وہ جو پلاٹس ہیں اویلیبل ہیں وہی پلاٹس ہیں. آج بھی کوئی بندہ آ کے پرچیز کرتا ہے تو اس کو پلاٹ نمبر جو دیا جائے گا وہی اس کا پلاٹ نمبر ہوگا. پوزیشنیبل پلاٹس ہیں, ڈاؤن پیمنٹ کے اوپر آپ اس پہ قبضہ لے سکتے ہیں, گھر بنانا چاہیں گھر بنا سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں فیسلٹیز. عرفان صاحب, یہ جو آپ نے کہا 10 سال رگڑا لگا, یہ کس نے لگایا, کیوں لگایا؟ دیکھیں جی, بہت ساری وجوہات ہیں. پولیٹیکل بھی ہو سکتی ہیں, نان پولیٹیکل بھی ہو سکتی ہیں, اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ فائلوں کے نیچے پہیے نہیں لگاتے تو پھر وہ بھی ایشوز بن جاتے ہیں. تو کچھ وہ وجوہات تھیں, کچھ تو پہیے آپ نے نہیں لگائے؟ پہیے ہم لگانے کے حق میں نہیں ہیں جی. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پہیے لگانا ایک ناجائز کام ہے, اور اگر ہم اسی سسٹم میں چل پڑے آگے اور اسی کو پروموٹ کرنا شروع کر دیا تو پھر ہم میں اور باقیوں میں فرق اس طرح سے نہیں رہے گا. پھر آپ کے خلاف پروپیگنڈا بھی شروع ہو جائے گا. لیکن دیکھیں نا جی, اس میں بات اصل میں یہ ہے کہ جس شخص نے یہاں پر پہلے دن پلاٹ لیا, آج بھی اس کو اسی قیمت میں اسی طرح سے پلاٹ ہم ہینڈ اوور کرنے کے پابند ہیں. وہ لوگ آ رہے ہیں جنہوں نے گھر بنائے ہیں, وہ ہیں کہ جنہوں نے بہت کم قیمت میں پلاٹس لیے ہیں. ہم ان سے کوئی ایڈیشنل چارجز, ڈیولپمنٹ چارجز, کس طرح کی اور چیز نہیں لی. حالانکہ ہم پر بڑا پریشر آتا ہے, ہمیں بڑی سجیشنز بھی اس طرح کی آتی ہیں کہ جی آپ ڈیولپمنٹ چارجز لگا دیں. جیسے ابھی ایک سوسائٹی جو ہے وہ ادھر اپنا گجر خان کے پاس, ان کے حوالے سے سننے میں آیا کہ انہوں نے 5 مرلے کے اوپر 15 لاکھ روپے ڈیولپمنٹ چارجز لگا دیے. یہ بڑا ظلم اور زیادتی ہوتی ہے لوگوں کے ساتھ کہ جو لوگ اپنے خون پسینے کی کمائی سے پلاٹس لیے. اس وقت عرفان صاحب یہاں پہ آپ 5 مرلے کا 10 مرلے کا کنال کا پلاٹ کتنے کا آپ کی سوسائٹی دے رہی ہے لوگوں کو اس ٹائم پہ؟ جی یہ جیسے میں نے لوکیشن کے حوالے سے عرض کیا کہ اس کی جو ہے اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو ہے اس سے یہاں پر فاصلہ صرف 20 منٹ کا ہے. ایریا کمپیکٹ پوزیشنیبل پلاٹس, یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو اس پروجیکٹ کو باقی ساری سوسائٹی سے ممتاز کرتی ہیں. اور ہم یہاں پر جو بھی پرائس چارج کرتے ہیں وہ ڈیولپمنٹ چارجز انکلوڈ کر کے ہم ساتھ میں چارج کرتے ہوتے ہیں. ہمارے پاس 5 مرلہ پلاٹ صرف 30 لاکھ روپے کا ہے, 10 مرلے کا پلاٹ صرف 40 لاکھ روپے کا ہے, اور کنال کا جو پلاٹ ہے وہ صرف 65 لاکھ روپے کا جو ہم اس ٹائم سیل کر رہے ہیں. 2 سال قسطوں پہ آئی ہے, 2 سال کی انسٹالمنٹس کے اوپر سیل کرتے ہیں. کوئی بندہ کیش پہ تو اس میں ڈسکاؤنٹ بھی اس میں مزید کر دیتے ہوتے ہیں. صحیح ہے. تو ناظرین, آپ نے جانا کہ قرطبہ سٹی کیا ہے. ویسے قرطبہ سٹی کا یہ کمال ہے کہ اس کے خلاف جیسے کہ ہم نے پروگرام میں بھی بتایا کہ آج تک کوئی کیس نہیں بنا. ویسے سیاسی بنیادوں پہ جیسے کہ میرے بھائی عرفان صاحب نے آپ کو بتایا کہ ان کو سیاسی رگڑا لگا, لیکن اس کے باوجود سوسائٹی اپنی جگہ پہ موجود ہے. اور سب سے بڑا کمال اس سوسائٹی کا یہ ہے کہ یہ فائلیں نہیں ہیں, یہ زمین ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آج تک اس سوسائٹی نے وہ چیزیں تو بتائی نہیں ہیں. مثال کے طور پہ بہت بڑی یونیورسٹی یہاں پہ بننی جا رہی ہے جس کو یہ دارالعلم کا نام بھی دیتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ بہت بڑی مسجد بھی بننے جا رہی ہے. تو آنے والا وقت آپ دیکھیں گے کہ اس قرطبہ سٹی کا اس لیے ہے
کہ جیسے میرے بھائی عرفان نے بتایا کہ آج سے ہم نے 10 سال پہلے جس قیمت پہ جس کو جو پلاٹ بیچا تھا اسی قیمت پہ اب ان کے حوالے کیا جا رہا ہے، اور یہ بڑی بات ہے۔ یہاں تو آپ کسی سوسائٹی میں چلی جائیں 2 سال کے بعد ہی وہ ریٹ بھی بدل دیتے ہیں۔ پہلی تو بات ہے کہ وہاں پہ فائل ہوتی ہے، دوسری بات ہے کہ وہ فائل کا بھی ریٹ بدل دیتے ہیں۔ تو یہ قرطبہ سٹی کا کمال ہے۔ تو چونکہ لوگوں کا رجحان چکری کی طرف ہے، تو چکری جب آئیں تو قرطبہ سٹی کو اس لیے نہ بھولیں کہ یہ واقعی دارالعلم ہے اور یہاں بہت بڑی یونیورسٹی بننے جا رہی ہے۔ باقی تو سارا کچھ آپ دیکھتے ہیں کہ وہ سوشل میڈیا پہ ہے، فیس بک پہ آپ دیکھیں گے، یوٹیوب پہ دیکھیں گے، سارا 2 نمبر ہے اور RDO کے خلاف ایکشن بھی کرتا ہے۔ لیکن اس جگہ کو آپ خود وزٹ کریں۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔